शाह की किस्मत का फैसला पार्लियामेंट, अदालतों में या शाहराहों पे? हारून रशीद साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे। हारून रशीद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हारून रशीद साहब, आसिफ अली जरदारी जमहूरियत के लिए खतरा है, इन्वर्टेड कॉमर्स क्लोज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। कैसे देखेंगे आप इस सूरत हाल को? वो कहते हैं कि अदालती जो नोटिफिकेशन था उसको वापस लें, सारे जो ऑर्डर्स थे उस पर अमल दरामद करें, और खतरा है बहुत बड़े जरदारी साहब, यानी अब वो 5 साल वगैरह की बात भी खत्म हो गई, अब क्या होने जा रहा है? और पीपल्स पार्टी के मुजाहरे सड़कों पे शुरू हो गए। ये आप शेर शिकार खेलने के लिए तैयार है। बिल्कुल, शेर ने फैसला कर लिया कि वो भूखा नहीं रह सकता और लस्सी भी नहीं पी सकता, अब शिकार खेलेगा शेर। और 2 चीजें जो हैं उसका ऑलमोस्ट यूनानिमस है हाउस उनका नून लीग का, कि पीपल्स पार्टी को पंजाब में इक़्तिदार से अलग कर दिया जाए और जो कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी है उसे अपने लोग विड्रा कर लें, और बाकी जो है वो ये सब टाल मटोल का सिलसिला है। तो इसके बाद बस तबले जंग जो बजने वाला है, 18 को जो पेशी होगी उसमें फैसला हो जाएगा। और फासले इतने बढ़ गए कि वो कम नहीं किए जा सकते। पुतले उसके जला दिए, खुद ही पहले हुक्म दिया, जरदारी साहब ने पुतले जलाए और फिर खुद ही मना करके बयान दे दिया। हारून रशीद साहब, आपने कहा कि शेर जो है वो अब लस्सी नहीं पिएगा और शिकार करेगा, यानी आप शेर ने ऐलान किया कि वो शिकार करेगा। जरदारी साहब क्या तरने वाले हैं? वो कोई चिड़ा बन के तो नहीं चले जाएंगे ना उनके मुंह में? चिड़ों का शिकार तो नहीं है। जरदारी साहब क्या करेंगे? नहीं, शेर को चिड़ों को नहीं खाने आ रहा है। शेर कभी चिड़ों का शिकार करता ही नहीं। अच्छा, शेर उस चीज का शिकार करेगा जिसका वो करता है, और वो सबको मालूम है क्या है कि भाई ये बैठे बैठे वो आ गए हैं, वो अपना रोल प्ले करना चाहते हैं, मुराद ये है। तो अब लेकिन शिकार कैसे होगा? यानी अदालतें, एक तो अदालती महाज है, अदालतें अपना काम करने जा रही थी और ये मुजाहरे सड़कों पे शुरू हो गए। इसका मतलब है कि खुद हुक्मरान चाहते हैं कि सड़कों पे आ जाएं लोग, और उन्होंने सारी अरेंजमेंट्स की, जैसे आपने भी कहा। फैसला जो सड़कों पे तो दबाव पैदा होगा। अच्छा। और उसके नतीजे में फैसला होगा, या जरदारी साहब जो है अपना हलवा खाएं, बाकी अपना बांधें गठरी में और चले जाएं, तशरीफ ले जाएं, या सेंट्रल कमेटी जो है पीपल्स पार्टी की वो फैसला करे कि भाई उन्हें इक़्तिदार चाहिए और अपना वफाकी पार्लिमानी पार्टी की बका और हयात चाहिए, या उन्हें एक आदमी चाहिए। तो बाकी ये है कि गिलानी साहब वजीर आजम रहे, या वो भी उनके साथ ही जाना चाहते हैं, दुकान बढ़ाना चाहते हैं, वो भी चले जाएं। ये इन हाउस चेंज आ जाए उसके नतीजे में नहीं, लेकिन आपको इन हाउस चेंज, यानी गिलानी साहब जो हैं वो आज आपने, वही मैंने अभी इमरान से भी पूछी थी कि आपने बॉडी लैंग्वेज देखी गिलानी साहब की जब वो आए मीडिया के सामने? गिलानी साहब को कुछ पता ही नहीं था, उन्होंने नवाज शरीफ से कुछ कहा, एक रात पहले कुछ हो गया, अटॉर्नी जनरल को कुछ नहीं पता, मतलब बिल्कुल वो मुनव्वर हसन कहते हैं कि इतने मासूम भी नहीं है गिलानी साहब जितना वो जाहिर करते हैं। अब यानी गिलानी साहब मासूम तो कतई नहीं है, मुनव्वर साहब ने सही फरमाया, लेकिन गिलानी साहब बहुत प्रैक्टिकल हैं, और जब वो देखेंगे कि जरदारी साहब की किस्मत का फैसला होने वाला है और फर्ज कीजिए उनके खिलाफ होने वाला है, तो वो जरूरी नहीं है कि उनका साथ दें। मासूम नहीं है, लेकिन ये बात दुरुस्त है कि वजीर आज़म ने मुखालफत की। कल का जो फैसला था जस्टिस साकिब निसार और जस्टिस ख्वाजा शरीफ के बारे में, अटॉर्नी जनरल ने भी मुखालफत की। कहा जाता है कि लतीफ खोसा ने और बाबरवान साहब ने सपोर्ट किया, ज्यादा सपोर्ट नहीं थी, बहरहाल वो तुले हुए थे, इसको उन्होंने कर दिया। लेकिन गिलानी के बारे में जो बात सदर बुश ने कही थी, मैं उसे दुरुस्त समझता हूँ। ही इज अ फाइन पॉलिटिशियन बट ही इज पावरलेस। अब ये बगैर पावर के उन्होंने सारी जिंदगी, स्पीकर भी वो रहे, बगैर पावर बेस तो कोई नहीं थी, और वजीर भी रहे और वजीर आजम भी रहे, तो ये अपने टैक्टफुलनेस के साथ रहे। ही इज ए टैक्टफुल पॉलिटिशियन। ये बताएं हारून रशीद साहब कि अदालतें, यानी अब आपको क्या नजर आता है कि अदालतें यानी ईवान सदर का टकराव होगा और गिलानी साहब देखेंगे, यानी गिलानी साहब ये भी तो हो सकता है ना, यानी गिलानी साहब भी तो आगे पीछे होते रहते हैं ना, कभी वो एनआरओ के साथ खड़े होते हैं, कभी पीछे हट जाते हैं। अब यानी जो चीज उन्हें सूट करती है, जिसमें उनका इनमें ही दुरुस्त रहता है और इक़्तिदार बच जाए। उन्होंने कहा ना मैं अदालतों का मुखालिफ नहीं हूँ, अच्छा, तो लफ्ज उन्होंने मैं इस्तेमाल किया, हम तो नहीं किया। फिर उन्होंने कहा फैसले गलत भी होते हैं और दुरुस्त भी होते हैं। उन्होंने कहा ये गलत फैसला है,
ظاہر ہے کہ وہ زبان و بیان کے معاملے میں ہر اچھے سیاستدان کی طرح محتاط ہیں جو اپنے آپشن کھلے رکھنا چاہتا ہے، تو وہ اس وقت جب وقت آئے گا فیصلہ کرنے کا وہ فیصلہ کریں گے۔ ابھی یہ کہنا کہ گرنے والی عمارت اگر اسے گرنا ہے کس رخ پہ گرے گی، یہ تو کہنا مشکل ہوتا ہے۔ اچھا، تو کبھی کوئی آرکیٹیکٹ یا معمار نہیں بتا سکتا کہ جب عمارت گرے گی تو یہ بھی آپ کو لگتا ہے کہ زرداری صاحب رکتے ہیں اپنی جگہ، کھڑے رہ جاتے ہیں اس بحران سے؟ آپ کو یہ بھی نظر آتا ہے یا وہ عمارت آپ کو لرزتی؟ سیاست میں حادثے ہوتے ہیں، غیر متوقع واقعات ہوتے ہیں، کل کوئی اور واقعہ ہو جائے، کوئی اور سچویشن کسی طرف چلی جائے، غیب کا علم کون جانتا ہے؟ نجومی اور صوفی بھی جب پیشین گوئی کرتے ہیں تو طویل مدت کے لیے نہیں کرتے اور حتمی طور پہ نہیں کہتے، اور کہتے ہیں کہ اللہ ہی غیب کا علم رکھتا ہے، یہ تو کوئی نہیں ہے۔ لیکن وہ جو بنیاد تھی ان کی ختم ہو گئی، وہ ان پاپولر ہو گئے۔ یہ مظاہرے کل کیوں نہیں ہوئے زرداری صاحب کے حق میں؟ آج ہوئے ہیں، مینج کر کے انہوں نے کرائے ہیں، اور وہ کوئی اسپونٹینیس ریئیکشن نہیں ہے۔ باقی جو سروے ہو رہے ہیں سب لوگ جانتے ہیں کہ ان کی تعدادی سے بھی کم ہو گئی ہے، اور انہوں نے پیپلز پارٹی کو آلموسٹ دفن ہی کر ڈالا ہے۔ اچھا، یعنی ڈائنامکس آپ کو دو تین نظر آ رہی ہیں۔ ایک تو آپ کو نظر آ رہی ہے کہ ان ہاؤس چینج ہو جائے کہ گیلانی صاحب اپنی جگہ رہیں اور نواز شریف اور باقی فورسز ان کو سپورٹ کرتے ہیں، گیلانی صاحب کی جگہ کوئی دوسرا آدمی آ جائے، خود گیلانی صاحب کی تائید سے آ جائے، لیکن گیلانی کو ہی ہونے چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے، توقع کی جاتی ہے کہ گیلانی ہی ہوں گے اس صورت میں۔ اچھا، اور زرداری صاحب اپنی جگہ سے نااہل قرار دے دیے جاتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ گٹھری باندھ کے وہ گٹھری تو بہت بھاری ہے، عدالتیں تو دنیا تو لگی ہوئی گٹھری نہیں ہے نا۔ جب میاں اظہر صاحب نے پنجاب کی گورنری سے استعفیٰ دینا تھا تو وہ بتایا تو انہیں تردید ہی کرتے رہے، مگر سامان تو پہلے بھجوا دیا تھا، بس آخر میں گاڑی میں بیٹھے اور برائے نام سامان پچھلی سیٹ پہ رکھا چلے گئے۔ وہ گٹھڑی ان کی باہر ہی ہے، باقی وہ گٹھڑی میں کیا باندھنا، بچے بھی باہر ہیں، پیسے بھی باہر ہیں۔ نہیں تو وہ ساری گٹھری جو ہے وہ ان کو دے کے، اور ان کو بھی مشرف صاحب بھی گئے، یہ بھی گئے، یہ تو پھر ہرمنسی صاحب یہ تو کاروائی شروع ہو جائے گی تھوڑے عرصے کے بعد۔ اگر کاروائی جب شروع ہوگی بھائی، حکومت پاکستان کہے گی کہ پیسے ہمارے واپس ملے بینکوں پہ، کاروائی ہوگی، سوئٹزرلینڈ میں جائیں گے، اور صدر وہ اس وقت نہیں ہوں گے، یا جو بھی انڈرسٹینڈ ہوا میں کہہ نہیں سکتا، تو مگر وہ مسئلہ تو پھر اور سیاستدانوں کا بھی ہے، ان میں سے بعض کے پیسے باہر پڑے ہیں۔ دیکھیے کوئی ریکنسیلیشن اس طرح کی ہو، ایک اور این آر او ہو جائے، مگر اس دفعہ جو این آر او ہو اگر ہو تو وہ اصلی ہو اور اس میں قومی مفاد کو ملحوظ رکھا جائے، اور کچھ معافی جتنی اگر کچھ دی جا سکتی ہو، بلیک منی وائٹ کرنے کا امکان ہو، کوئی چیز، یہ اب باریک تفصیلات ہیں، یہ تو جب سچویشن ہوگی اسی وقت طے ہوں گی۔ لیکن ایک بات آپ کر ہی نہیں رہے ڈاکٹر صاحب، فوج دیکھیے کیسے آرام سے بیٹھی ہوئی ہے، پنجابی میں کہتے ہیں کہ وہ نگاہ بیٹھا ہے بندہ بالکل کوزی کمرے میں، اور کوئی پیش رفت نہیں کر رہی اور کوئی دخل نہیں دے رہی، اور باقی واقعہ یہ ہے ان کے لیے نہیں، آپ نے کیوں نہیں کہہ رہے کہ وہ لسی پی رہے ہیں؟ ان کے لیے بھی تو کہے نا، وہ لسی پی رہے ہیں فی الحال۔ نہیں، وہ نشے نہیں پی رہے، وہ کافی پی رہے ہیں، سگار پی رہے ہیں، اور جس تک کینی صاحب سگریٹ پیتے تھے میرا خیال اس سے کچھ کم ہو گئے ہوں گے، اب وہ آسودہ ہے۔ یعنی جب وہ ٹینشن میں آتے ہیں تو سگریٹ زیادہ پیتے ہیں، اب ان کی یعنی سگریٹ نوشی تو سگریٹ وہ ویسے ہی پیتے ہیں، وہ سوچتے ہیں، ان میں سیلف ڈائلاگ بہت زیادہ ہے۔ باقی لوگ جو ڈال کھیلتے ہیں نا، وہ آخری دفعہ جب گیند کو ہٹ کرتے ہیں تو 4 دفعہ چھڑی گھماتے ہیں، یعنی سر 7 دفعہ گھماتے ہیں۔ اچھا، سوچ سمجھ کے فیصلہ کرتے ہیں، سگریٹ نکال کے اسے ٹھوکتے ہیں، پھر سلگاتے ہیں، کس لیتے ہیں، اس دوران وہ سوال آواز میں معلق رہتا ہے، پھر اس کا جواب دیتے ہیں اسے نہ لینا ہو، تو باقی پاکستانی اخبار نویسوں سے جب ملتے ہیں تو بے تکلف جواب دیتے ہیں، کیونکہ وہ ویل کنسیڈرڈ ہوتا ہے۔ اچھا، لیکن یہ آپ نے جی بات ہے 7 دفعہ وہ گھماتے ہیں، اور 7 دفعہ پورا گنا ہوا ہے، ایسے تھوڑی میں کہہ رہا ہوں، جن کے ساتھ کھیلتے تھے ان سے پوچھا ہے۔ لیکن یہ آپ نے کہا کہ سگریٹ کم، کافی زیادہ پی رہے ہیں، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے ہارون صاحب۔ پی رہے ہوں گے، میں نے کہا سگریٹ کم ہو گئی ہوگی، اس سے پی رہے ہوں گے، خوش ہوں گے، یہ دیکھ رہے ہوں گے پروگرام آپ کا 10 سے 12 بجے تک آج کل کہہ رہے تھے، میں دیکھتا ہوں۔ ہارون رشید صاحب بہت شکریہ، انشاءاللہ آپ سے بات ہو جائے گی۔ خواتین و حضرات، ہارون رشید صاحب کا کہنا یہ کہ جنرل کیانی اب کافی پرسکون، سگریٹ کم اور کافی زیادہ پیتے ہیں، 10 سے 12 وہ ٹی وی دیکھتے ہیں اور گولف کے سٹک کو 7 دفعہ ہلاتے ہیں، لیکن زرداری صاحب کی راتوں کی نیندیں فیصلے میں عمل درآمد ہو نہیں پا رہا۔ ملک بھر میں احتجاج، میاں نواز شریف کھل کے مد مقابل، اور ان کی اپنی جماعت اور وزیر اعظم بھی اب غالباً ان سے شدید بیزار۔
زرداری صاحب فیصلہ واپس لیتے ہیں تو ذہن میں رہے کہ وہ آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہو چکے اور اب انہیں عدالتوں سے معافی بھی مانگنی پڑے گی. اس پروگرام کی ریکارڈنگ تک فیصلہ واپس نہیں ہوا، لیکن غالب امکان ہے کہ وہ شاید ایک بار پھر اپنے اصولی موقف پہ قائم رہیں یا پھر 100 پیاز یا کیا کریں، فی الحال یہ واضح نہیں. کل انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی.